السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد میں دل کی گہرائیوں سے اسٹار فٹنس کلب کے تمام احباب کو مبارکباد پیش کروں گا کہ آپ نے نوجوانوں کو خون دینے کی طرف مائل کیا یہ تمام مسلمان اور تمام انسان اس بات سے اچھی طرح واقف ہے کہ بچوں میں کچھ ایسے بچے بھی ہوتے ہیں جن کا خون ہر مہینے کم ہوتا چلا جاتا ہے اور ان کو ہمیشہ نئے اور تازہ خون کی ضرورت پڑتی رہتی ہے اور خون کوئی آسمان سے نازل ہونے والی چیز نہیں ہے یہ انسانی جسم ہی سے بچوں تک پہنچ سکتا ہے اس سلسلے میں وہ نوجوان جو صحت مند ہیں اور جن کو اللہ نے صحت کی دولت عطا فرمائی ہے ان کو آگے بڑھنے کی ضرورت ہے اور قرآن مجید کا واضح حکم بھی ہے کہ من احیا الناس فکأنما احیا الناس جميعا جس نے کسی ایک انسان کو زندگی دی اس نے تمام انسانیت کو زندگی دی تو انسان کی زندگی کا تحفظ اسلام میں بڑی اہمیت رکھتا ہے اور اس سلسلے میں جتنے حضرات کام کر رہے ہیں وہ یقینی طور پر قابل ستائش ہیں اور خون جو دینے کا معاملہ ہے جو کچھ اہتمام ہو رہا ہے اس میں یہ بات پیش نظر رکھی جا رہی ہے کہ ہم مذہب دیکھ کر خون نہیں دیتے ہم اسلام یا مسلمان ہونا یہ دیکھ کر خون نہیں دیتے ہم انسان ہونا دیکھ کر خون دیتے ہیں اور انسان کا تحفظ اسلام میں بڑی اہمیت رکھتا ہے تو میں دل کی گہرائیوں سے ہمارے جاوید بھائی صاحب تشریف فرما ہیں ان کو اور ان کے صاحبزادگان ہیں ان کو اور جتنے حضرات اس میں شریک ہیں اس کیمپ کو منعقد کرنے میں اپنا رول ادا کر رہے ہیں ان تمام کو میں دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اور جتنے نوجوان سن رہے ہیں ان سے میں گزارش کروں گا کہ رمضان شریف آنے والا ہے اور رمضان میں ہم عام طور پر روزے میں رہتے ہیں اور روزے کی حالت میں خون دینا تھوڑا سا ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے روزے کی حالت میں بہت مشکل ہوتا ہے کہ ہم خون کا عطیہ دیں تو رمضان بھی میں بھی بچوں کو خون کی ضرورت پڑے گی تو اس سلسلے میں بہتر یہ ہے کہ ہم شعبان کو رمضان کی تیاری کا موقع بنائیں اور شعبان میں زیادہ سے زیادہ خون دیں تاکہ رمضان میں وہ خون بچوں کے کام آ سکے اور ایک آدھ بچے کی بھی دعا اگر ہمیں لگ جاتی ہے تو ہماری زندگی اور آخرت کو بنانے کے لیے وہ دعا کافی ہو جا سکتی ہے ایک بہت بڑی خدمت ہے جو انجام دی جا رہی ہے تو اس بات کو نوجوانوں سے میں گزارش کروں گا کہ پیش نظر رکھیں اور خود بھی اس میں اپنا رول ادا کریں اور نوجوانوں کو اور اپنے دوست احباب کو بھی اس جانب مائل کریں کہ وہ خون کا عطیہ دیں اور انسانیت کی زندگی کا تحفظ کا سامان کر سکیں پھر ایک مرتبہ میں اسٹار فٹنس کلب کے جمیع احباب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ پروردگار ملت اسلامیہ میں اتحاد پیدا فرما اور ہم تمام کو انسانیت کی خدمت کا جذبہ عطا فرما اور جو خدمت حضرت خواجہ غریب نواز نے اور حضرت نظام الدین اولیاء محبوب الہی نے حضرت خواجہ بندہ نواز کے سدراز نے انسانیت کی خدمت کی ہے مولا ہمیں ان کے مشن کو آگے بڑھانے کی توفیق عطا فرما صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ ووارث حالہ الغوث العظم والحمد للہ رب العالمین. Thank you.
Mm-hmm.